أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. گزشتہ درس میں ہم نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی آیت طیبہ میں اللہ تبارک و تعالی نے جو بنی اسرائیل کا ذکر فرمایا ان کے حوالے سے ان کی نافرمانیوں کا ذکر کر رہے تھے، اور گائے کے واقعے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے پھر ان کے دلوں کی سختی کو بیان فرمایا اور بتایا کہ ان کے دل پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں. پھر ان کی اس حرکت کو بیان فرمایا کہ وہ کلام الہی کو تبدیل کرتے ہیں، جانتے بوجھتے تبدیل کرتے ہیں، اور پھر اس بات کو بھی ذکر کیا کہ جب وہ مسلمانوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم بھی ایمان لائے اور تمہارے نبی سچے ہیں، لیکن جب آپس میں ملتے ہیں تو ایک دوسرے کو تنبیہ کرتے ہیں کہ تم وہ بشارتیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں توریت میں آئی ہیں مسلمانوں کے سامنے کیوں ذکر کرتے ہو، کہ وہ خدا کے سامنے تمہارے خلاف حجت قائم کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان سب کا رد فرمایا. پھر بنی اسرائیل کے گروہ کا ذکر فرمایا جس میں ارشاد فرمایا کہ منہم امیونا، ان بنی اسرائیل میں سے بعض ان پڑھ لوگ ہیں یا جاہل لوگ ہیں، لا یعلمون الکتابہ، جو کتاب کو نہیں جانتے، صرف زبانی پڑھتے ہیں، یہ مراد ملی جا سکتی ہے، الا امانیہ، مگر یہ کہ صرف اپنی تمنائیں، جھوٹی امیدوں کو، وانہم الا یظنون، اور وہ تو نیرے گمان میں ہیں، صرف گمان کرتے ہیں. تو بنی اسرائیل کے بعض لوگ وہ تھے جو صرف زبانی طور پہ کتاب پڑھ لیا کرتے تھے یا زبانی طور پہ بھی کتاب نہیں پڑھا کرتے تھے، تو وہ علماء یہود کی صحبت میں رہنے کی وجہ سے ان سے جھوٹی باتیں سنا کرتے تھے. وہ اس قسم کی باتیں کہ مثلا کہ لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، کہ ہم لوگوں کو آگ نہیں چھوئے گی مگر چند دنوں کے لیے. اسی طرح نحن احب اللہ احباء اللہ، کہ ہم اللہ کے محبوب لوگ ہیں. تو اسی کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائے کہ وہ تو صرف امیدیں لگائے بیٹھے ہیں، جھوٹی امیدیں. امانی، یہ امنیت ان کی جمع ہے، اور امنیہ کہتے ہیں خام خیالی کو، جھوٹی امید کو. تو یہاں پہ وضاحت کر دی کہ یہ جو انہوں نے اپنے بارے میں سوچ رکھا ہے کہ ہمیں عذاب بھی نہیں ہوگا اور ہم ہی لوگ حق پر ہیں اور ہم اللہ کے محبوب ہیں، معاذ اللہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں، تو یہ صرف ان کے گمانات ہیں. فرمایا کہ فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، اور ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں، یعنی اللہ کی کتاب میں تحریف کرتے ہیں، اس میں اضافہ کر دیتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے پہلے تو جاہل گروہ کا ذکر فرمایا، پھر ان لوگوں کا ذکر فرمایا کہ جو ان جاہلوں کی وجہ سے گمراہی میں چلے گئے ہیں، ان جاہلوں کی جھوٹی باتوں کی وجہ سے غلط امیدیں لگا لی ہیں ان لوگوں نے اور حق کی طرف وہ آ نہیں رہے ہیں. تو ان کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ان کے لیے ہلاکت ہے. ویلن کا لفظ عربی زبان میں عموماً ہلاکت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن احادیث طیبہ سے ثابت ہے کہ یہ ویلن کا لفظ جو ہے، یہ جہنم میں ایک وادی ہے، اور وہ وادی اتنی خوفناک وادی ہے کہ جس سے خود جہنم بھی پناہ مانگتی ہے. اس وادی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ چنانچہ جہنم کی وہ خوفناک وادی ان لوگوں کے لیے ہے جو یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ، جو کتاب اللہ میں اپنے ہاتھوں سے تحریف کرتے ہیں، پھر لوگوں کے سامنے یہ جھوٹ کہہ دیتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. لیشترو بھی ثمنا قلیلا، تاکہ وہ اس جھوٹ کے ذریعے، اس تحریف کر کر، وہ دنیا کا تھوڑا سا مال لے لیں. پھر اسی طرح اس ویل کے بارے میں اور بھی احادیث طیبہ آئی ہیں کہ یہ ویل جہنم کی ایسی وادی ہے کہ جس اس تحریف کرنے والوں کو، ان کفار کو 40 سال پہلے گرایا جائے گا، تو 40 سال بعد اس جہنم کی وادی میں وہ گریں گے، وہ اتنے عرصے تک وہ لڑکتے رہیں گے یہاں پر. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کو خاص طور پہ تنبیہ فرمائی اور فرمائے کہ کتاب اللہ کو تبدیل کرتے ہیں، تحریف کرتے ہیں،
تو اس میں اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی علامات، آپ کی صفات، آپ کی نعت تورات میں موجود تھی. علماء فرماتے کہ تورات میں یہ موجود تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ مبارکہ حسن الوجہ طول ربعتن، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حسین چہرے والے ہیں، درمیانی قد والے ہیں اور سرمگی آنکھوں والے ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بال خوبصورت ہیں. تو ان لوگوں نے اس کو تبدیل کر دیا اور کہا کہ وہ نبی جو آخری زمانہ ہوں گے وہ لمبے قد والے ہوں گے اور ان کی آنکھیں نیلی رنگ کی ہوں گی اور ان کے بال جو ہے بکھرے ہوئے ہوں گے، پراگندہ ہوں گے. اس قسم کی باتیں ان لوگوں نے گھڑ دی. جب لوگ اپنے ان علماء یہود سے، جاہل یہود جب یہ باتیں سنتے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھتے تو وہ منع کر دیتے کہ یہ وہ آخری زمانہ نبی نہیں ہے جن کا ذکر ہماری کتاب میں آیا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس حرکت پہ فرمایا کہ یہ لوگ خرید رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی کی آیات کو، یہ بیچ رہے ہیں تھوڑے سے مال حاصل کرنے کے لیے. کیونکہ علماء یہود کو یہ خوف تھا کہ اگر ہم نے سچی باتیں بیان کر دی ہماری عوام کے سامنے تو ہماری عوام جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایمان لے آئے گی. آج جو ہمیں تحفے تحائف مل رہے ہیں، دین کے نام پہ نذرانے مل رہے ہیں، وہ نذرانے ملنے بند ہو جائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس حرکت کی مذمت فرمائی اور ارشاد فرمایا فویل لہم مما کتبت ایدیہم، تو ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے اس لکھے کی وجہ سے جو لوگ اپنے ہاتھوں سے لکھتے تھے. وویل لہم مما یکسبون، اور اس بات کی وجہ سے ہلاکت ہے جو اس تحریف کرنے کی وجہ سے وہ لوگ دنیا سے کما رہے تھے. وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده، وہ لوگ کہتے ہیں، ان لوگوں نے کہا یہودیوں نے کہ آگ ہمیں نہیں چھوئے گی مگر صرف چند دن کے لیے. تو یہ پیچھے امانی کا ذکر آیا کہ جاہل عوام جو ہے وہ امیدیں لگا کے بیٹھی ہوئی تھی کہ ہم جہنم میں نہیں جلیں گے. تو علماء یہود نے یہ بات لوگوں میں پھیلائی ہوئی تھی کہ دنیا کی عمر 7000 سال ہے اور ہر 1000 سال بعد ہمیں صرف ایک دن کا عذاب دیا جائے گا اور اس کے بعد ہمیں نکال لیا جائے گا. یا بعض روایتوں میں یہ آیا کہ علماء یہود نے اپنے عوام سے یہ کہا تھا کہ ہمیں صرف اور صرف 40 دن کے لیے عذاب ہوگا، یعنی جتنے دن ہمارے آبا و اجداد نے بچھڑے کی پوجا کی تھی صرف اتنے دن ہمیں عذاب ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس بات کو بیان فرمایا اور پھر اس کا رد کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے قل اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے اتخذتم عند اللہ عہدا فلن یخلف اللہ عہدہ، کیا تم لوگوں نے اللہ تبارک و تعالی سے کوئی عہد لے لیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس عہد پہ قائم ہو کر اس کی خلاف ورزی نہیں فرمائے گا؟ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، یا اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں ایسی باتیں بلا وجہ کے کہہ رہے ہو جس کو تم لوگ جانتے نہیں ہو، اللہ پہ جھوٹ گھڑ رہے ہو. تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے ان کفار کا، ان یہود کا رد فرما دیا. تو یہاں پر یہ آیت طیبہ سے یہ بات بھی ثابت ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں فرماتا. اسی لیے دلیل کے طور پر اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے رد کے طور پر اس بات کو بیان فرمایا کہ فلن یخلف اللہ عہدہ، کہ اللہ تبارک و تعالی ہرگز بھی اپنے عہد کی خلاف ورزی نہیں کرے گا. پھر یہ بات بھی تمام کے تمام آیات اور اس سے اگلی جو آیات آ رہی ہیں وہ یہ بات بھی بیان کرتی ہیں کہ اہل باطل سے مناظرہ کرنا چاہیے اور ان کے سامنے حق بات کو ظاہر کرنا چاہیے اور ان کی غلط باتوں کو مسکت دلائل سے جواب دینا چاہیے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے انجام کے اعتبار سے بیان فرمایا، یہ پہلے تو ان کی حرکت بیان فرمائی، پھر اس کے نتیجے میں ان کو کس چیز کا سامنا کرنا پڑے گا. ارشاد فرمایا کہ بلا من کسب سیئتا واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار، ہاں کیوں نہیں، جس نے گناہ کمایا اور اس کے گناہ نے اس کا احاطہ کر لیا تو یہ لوگ جہنم والے ہیں، آگ والے ہیں. ہم فیہا خالدون، وہ لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اب یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ جس نے گناہ کیا، اور صرف گناہ کرنا مراد نہیں ہے بلکہ فرمایا کہ وہ احاطت بھی خطیعتہ ہو، اور اس کے گناہ نے اس کو گھیر لیا ہو. تو اب یہ گناہ کو گھیر لینا یہ اسی شخص کے بارے میں ہو سکتا ہے کہ جس کے چار جانب سے گناہ چھا گئے ہوں، یہاں تک کہ اس کی ایمان کی دولت بھی اس کے ہاتھ سے چلی گئی ہو. تو یہ خاص کفار کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، ورنہ اہل سنت کے نزدیک گناہ کرنے سے بندہ کافر نہیں ہوتا
البتہ اس کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے، لیکن یہ ایسا گناہ جو انسان پہ پورا کا پورا احاطہ کر لے تو وہ صرف اور صرف کفار کے بارے میں ہے، ورنہ بندہ مومن کے دل میں اگر ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ہمیشہ جہنم میں نہیں رکھے گا، بلکہ اس کے لیے یہ کہ اس کے گناہ کو صاف کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ پھر جنت میں داخل فرما دے گا۔ تو یہاں پر ان لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ جن کے گناہوں نے ان کو گھیر لیا، یعنی کفر نے ان کو گھیر لیا ہے، تو یہ لوگ جہنم والے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ فرمایا کہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ، جن جو لوگ اس کے برعکس جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے تو یہ وہ لوگ ہیں جو جنت والے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ رب کائنات حق کو بیان فرما رہا ہے، ایک طرف ان لوگوں کو بیان فرما رہا ہے جن کی چاروں جانب سے کفر چھا گیا ہے، اور دوسری جانب ان لوگوں کو بیان فرما رہا ہے جن کے چاروں جانب ایمان ہے۔ تو جن پر کفر چھا چکا ہے تو ان کا مقام بھی بیان فرما دیا، اور جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے بھی بشارت دے دی کہ وہ جنت والے ہیں، وہ اللہ کی رضا میں رہنے والے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ پھر اللہ جل شانہ نے بنی اسرائیل کو ایک اور عہد یاد دلایا اور فرمایا کہ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس میں جو عہد یاد دلایا ان باتوں کو ذکر فرمایا کہ جنہیں انہیں کرنے کا حکم دیا گیا تھا، کہ بنی اسرائیل چونکہ اپنے آپ کو حق پہ کہہ رہے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں آئے ہوئے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں عہد یاد دلا کر بتایا کہ جو عہد ہم نے لیا تھا ان میں سے تم کوئی بھی پورا نہیں کر رہے۔ تو اس کا ذکر اس طرح فرمایا کہ یاد کرو اس وقت کو کہ جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا کہ وہ نہیں عبادت کریں گے کسی کی سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، تو مگر ان لوگوں نے اس عہد کو بھی توڑ دیا اور حضرت عزیر کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنا لیا، اور نصارہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ اللہ کا بیٹا کہا، اور فرمایا گیا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا، اور تم سے یہ عہد بھی لیا تھا کہ تم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے۔ اب والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے کیا مراد ہے؟ تو والدین کی ہر جائز کام میں اطاعت کرنا ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احادیث طیبہ، خود قرآن مجید فرقان حمید میں اس بات کو نہایت ہی واضح لفظوں میں بیان فرمایا، اور یہاں تک ارشاد فرمایا کہ کوئی اپنے والدین کو اف تک نہ کہے۔ جھڑکنا تو دور کی بات ہے، ان کو کوئی بات ناپسند آ جائے ان کی تو اسے اف تک بھی نہ کہے، اور پھر اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنے میں یہ ہے کہ ان کی خدمت میں لگا رہے، ان کی دل جوئی کرے، اور خدا نخواستہ اگر وہ کسی برے عقیدے میں گرفتار ہیں، کسی بری عادت میں گرفتار ہیں، تو اچھے طریقے سے ان لوگوں کو اس برے عقیدے سے دور کرنے کی کوشش کرے، بری عادت کو چھڑانے کی کوشش کرے۔ فرمائے کہ وہ دل قربا، اور اسی طرح اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا، والیتامہ، اور یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا گیا۔ دل قربا سے مراد وہی قریبی رشتہ دار ہیں جو ماں کی جانب سے یا باپ کی جانب سے اور دیگر رشتہ دار ہیں، اور یتامہ یتیم کی جمع ہے، جس کا مطلب ہے وہ چھوٹا بچہ جس کے باپ کا انتقال ہو گیا ہو، تو اس کے ساتھ بھی اس نے سلوک کا حکم دیا گیا، اور اس کی تفاصیل تو بہت ہے۔ بہرحال والمساکین، اور مسکین لوگوں کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا، اور مسکین کی اگر ہم فقہی تعریف دیکھیں تو اس سے مراد وہ شخص ہوتا ہے کہ جس کے پاس ایک وقت کا کھانے کے لیے نہیں ہے۔ پھر فرمایا کہ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور تم سے یہ بھی عہد لیا گیا تھا کہ تم لوگوں سے اچھی بات کہو گے۔ اب اچھی بات کرنے سے کیا مراد ہے؟ ایک قول تو یہ ہے کہ اچھی بات سے مراد یہ ہے کہ لوگوں کو نیکی کا حکم کرو اور برائی سے منع کرو، اور یہود نے یہ کام بھی چھوڑ دیا تھا، اس عہد کو بھی توڑ دیا تھا۔ بعض علماء نے یہ بیان فرمایا کہ انسان اپنی زندگی کے اندر، معاشرے کے اندر لوگوں کے ساتھ بدتمیزی کے ساتھ، بد اخلاقی کے ساتھ بات چیت نہ کرے، بلکہ حسن اخلاق سے پیش آئے۔ اور سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ تصویر بھی مروی ہے کہ قل قول للناس حسنا، لوگوں سے اچھی بات کہنے سے مراد یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کو بیان کرو گے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایسے اوصاف کو بیان کرو گے، اور پھر فرمائے کہ واقیم الصلاۃ،
اور پھر نماز کو قائم رکھو گے، وآتوا الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کرو گے، ثم تولیتم الا قلیلا منکم، پھر اللہ نے ان کی بد عہدی کو بیان فرمایا کہ پھر تم میں سے اکثر لوگ جو ہے اس وعدے سے پھر گئے، اس عہد سے پھر گئے، وانتم موردون، اور تم لوگ روگردان ہو، یعنی تمہاری عادت بن چکی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عہد کو توڑنے کی۔ تو اب یہ دعوے کرنا کہ ہم لوگ حق پر ہیں، ہم لوگ کامیاب لوگ ہیں، ہمیں آگ نہیں چھوئے گی، ہم تو اللہ کے محبوب بندے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں پھر اللہ تعالیٰ کی یہ نافرمانیاں کرتے چلے جا رہے ہو، تمہارا دعویٰ سچا نہیں ہے، تم اپنے دعوے میں جھوٹے ہو۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دعووں کو باطل کرنے کے لیے پھر اگلی بات بیان فرمائی، ان کی ایک اور بد عہدی کو بیان فرمایا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ، اور یاد کیجئے اس وقت کو کہ جب ہم نے تم سے یہ عہد لیا تھا کہ تم لوگ اپنا خون نہیں بہاؤ گے، آپس میں قتال نہیں کرو گے، اور نہ ہی اپنے لوگوں کو ان کے شہروں سے نکالو گے، ثم اقررتم وانتم تشہدون، پھر تم نے اس بات کا اقرار کیا تھا، یعنی وعدہ کیا تھا کہ ہم لوگ اس بات پہ عمل کریں گے، نہ تو اپنے لوگوں کا خون بہائیں گے، نہ ہی انہیں جلا وطن کریں گے، وانتم تشہدون، اور تم خود اس بات پہ گواہ بھی ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اس بدعہدی کو اس طرح سے بیان فرمایا کہ مدینہ منورہ میں یہود کے دو قبیلے قریب قریب آباد تھے، ایک بنو قریظہ تھا اور ایک بنو نضیر تھا۔ بنو قریظہ کی جو عربوں سے یعنی انصار سے دوستی تھی وہ قبیلہ خزرج کے ساتھ تھی، اور بنو نضیر کی دوستی اوس کے ساتھ تھی۔ جب اوس اور خزرج آپس میں لڑتے تو یہود کے دونوں قبیلے اپنے اپنے دوستوں کا ساتھ دیتے، اور ان کے ساتھ مل کر آپس میں یہودی ایک دوسرے کو قتل کرتے تھے، ایک دوسرے کو مارتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے عہد لیا تھا کہ تم لوگ ایک دوسرے کو نہیں مارو گے، تو اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بیان فرمایا، ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم، اور تم لوگوں سے جب اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ عہد لیا تھا تو تم لوگوں نے، ثم انتم هؤلاء، کہ تم ہی لوگ ہو کہ جن لوگوں نے اپنی جانوں کو قتل کیا، ایک دوسرے میں قتال کیا، اور تم ہی لوگ ہو جو ایک گروہ کو اس کے شہر سے نکال دیتے ہو، تظاہرون علیہم بالاثم والعدوان، اور تم اپنے ہی دیگر یہودی بھائیوں کے خلاف گناہ اور نافرمانی کے کاموں میں مدد کرتے ہو، وَإِن يَأْتُكُمْ أُسَارَى، پھر اب ان کی ایک دوسری دو رنگی بیان فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اور جب تمہارے پاس قیدی آتے ہیں، تُفَادُوهُمْ، تو تم ان کو فدیہ دے کے ان کو چھڑاتے ہو، وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، درا حال یہ کہ ان کو وہاں سے نکال دینا تم پہ حرام تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود کی اس بدعہدی کو بیان فرمایا اور ان کی اس حرکت کو بیان فرمایا کہ جب آپس میں تم لوگوں کو جنگ کرنے سے بھی منع کیا گیا تھا، تمہیں جلا وطن کرنے سے بھی منع کیا گیا تھا، لیکن تم لوگوں نے یہ دونوں کے دونوں کام کیے، تم سے یہ عہد بھی لیا تھا کہ تم یہودی جہاں بھی غلام پاؤ ان کو آزاد کر دو گے یا قیدی اس کو چھڑا دو گے، مگر یہ کتنی عجیب بات ہے کہ تم ایک دوسرے سے قتال کرتے ہو، ایک دوسرے کو قتل کرتے ہو، ان کے شہروں سے نکالتے ہو، لیکن جب تمہاری آپس کی جنگ ختم ہوتی ہے اور تم لوگ آپس میں ٹھنڈے ہو جاتے ہو تو اس کے بعد پھر آپس میں یہودی مل کر چندہ جمع کر کر اس جنگ میں جو لوگ قید ہوئے ہوتے ہو ان کو چھڑاتے ہو اور کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے وعدہ لیا تھا قیدیوں کو چھڑانے کا اور ہم اس لیے وعدے کو پورا کر رہے ہیں، ان کو چھڑا رہے ہیں۔ تو دو رنگ اس میں یہ تھی کہ تمہیں تو قتال سے بھی منع کیا گیا تھا، تمہیں تو جلا وطن کرنے سے بھی منع کیا گیا تھا، مگر تم لوگ قتل بھی کر رہے ہو ایک دوسرے کو، تم لوگ جلا وطن بھی کر رہے ہو، مگر یہ عجیب معاملہ ہے کہ تم قیدیوں کو چھڑانے لگتے ہو۔ تو اس کی اس حرکت پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم کتاب کے بعض حصے پہ ایمان لاتے ہو اور بعض حصے سے انکار کرتے ہو، اس کا کفر کرتے ہو اس کا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آفاقی سچائی بیان فرمائی کہ جب بھی قوم بگڑتی ہے تو وہ اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کرنے لگتی ہے اور پھر اپنی اس خواہشات کو دین کا نام دے دیتی ہے اور لوگوں کے سامنے یہ ظاہر کرتی ہے کہ ہم دین پہ عمل کر رہے ہیں،
حالانکہ اس میں بھی سراسر اپنی نفسانی خواہشات ہوتی ہے، اور جس حصے کو چھوڑ رہے ہوتے ہیں وہ بھی اپنی نفسانی خواہشات کی وجہ سے کر رہے ہیں۔ اب یہ اصول کہ بعض کتاب پہ ایمان لانا، بعض کتاب کو چھوڑ دینا، یہ صرف یہودیوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ قیامت تک جتنے لوگ بھی اس قسم کی حرکت کریں گے وہ سب کے سب لوگ اس میں داخل ہیں۔ آج ہمارے یہاں پہ بھی مختلف فرقوں کو دیکھا جائے کہ بعض باتوں کو مانتے بعض باتوں کو نہیں مانتے، قرآن کی ایک بات کو لے لیتے ہیں دوسری بات کو چھوڑ دیتے ہیں، حدیث شریف کی ایک بات کو لے لیتے ہیں دوسری بات کو چھوڑ دیتے ہیں۔ مثلا ایک مثال میں بیان کروں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں کفار کے بارے میں فرمایا کہ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ، تو اس دن سے ڈرو کہ جب کوئی جان کسی دوسری جان کا بدلہ نہیں بنے گی، وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَ، اور وہ ان کی شفاعت بھی قبول نہیں کی جائے گی۔ اب اس آیت کو لے کر مسلمانوں پر چسپا کرتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کا بھی انکار کر جاتے ہیں، یا شفاعت کو مانتے تو ایسی تعریف بیان کرتے ہیں کہ وہ نہ ہونے کے برابر رہ جاتی ہے۔ حالانکہ اسی قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی تو ارشاد فرمایا من الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کہ اس دن کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس کے یہاں پہ شفاعت کرے گا۔ تو یہ آیت طیبہ شفاعت کی دلیل بھی ہے، اور احادیث کریمہ سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے اذن شفاعت دیا جائے گا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شفاعت لی اہل الکبائر من امتی، کہ میری شفاعت میری امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے ہے۔ تو اب یہ کہنا کہ جناب شفاعت وغیرہ کچھ نہیں ہوگی بروز قیامت، یہ کوئی دنیا کا معاملہ تھوڑی ہے کہ تھانے دار کے پاس جا کر جو ہے سفارش کر دیں گے چھڑا لیں گے، یہ اللہ کا معاملہ ہے۔ اور دیگر جو آیات ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوبوں کے لیے یہ اختیار رکھا کہ وہ اللہ کے بارگاہ میں جب کسی کی شفاعت کریں گے، کسی کی سفارش کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مقام محبوبیت کی بنا پر ان لوگوں کی سفارش کو قبول فرما کے ان لوگوں کو بخش دے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوبان کی شفاعت کو قبول فرمائے گا اور ان لوگوں کی مغفرت فرما دے گا۔ اسی طرح بعض کتاب کو ماننا اور بعض کو نہیں ماننا، اس میں یہ بھی داخل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں بلا شبہ یہ ارشاد فرمایا کہ غیب کی چابیاں اسی کے پاس ہے، غیب کو نہیں جانتا مگر اس کے سوا کوئی بھی نہیں، غیب کو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے۔ تو اب ان آیات کو لہ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب کا انکار کرنا اور یہ ان آیات کو پیش کرنا کہ جناب وہ تو صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اس کے برعکس قرآن مجید فرقان حمید میں، دیگر مقامات میں، سورہ آل عمران میں، سورہ جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام بلکہ اپنے تمام پسندیدہ رسولوں کے بارے میں یہ بات واضح طور پر بیان فرما دی کہ عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول، کہ وہ غیب کا جاننے والا ہے، وہ اپنے غیب کو ظاہر نہیں فرماتا مگر اپنے پسندیدہ رسولوں میں سے جس سے چاہے۔ ایک مقام پہ فرمایا من یجتبی من رسولی ہی، تو اپنے منتخب شدہ رسولوں میں سے جس کو چاہے وہ غیب کا علم عطا فرمائے۔ تو ایک مقام کو ماننا یہ بعض کتاب پہ ایمان لانا ہے کہ جناب کسی کو غیب نہیں ہے اللہ کے سوا، اور دوسرے مقام کا انکار کر دینا جس میں نبی اللہ کے نبیوں کے لیے ثابت کیا گیا ہے، تو یہ پھر بعض کتاب کا انکار کرنا ہے۔ حالانکہ اس میں علماء فرماتے ہیں کہ غیب حقیقی جو اپنی ذات سے جاننے والا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، انبیاء کو جو غیب دیا گیا ہے وہ اللہ کی عطا سے ہے۔ تو یہ دونوں کے دونوں عقیدے رکھنے چاہیے، پوری کتاب پہ ایمان رکھنا چاہیے۔ اسی طرح قرآن مجید فرقان حمید کی بعض آیات لے لی جاتی ہے مدد کے حوالے سے کہ کہا گیا قرآن مجید فرقان حمید میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اب اس آیت طیبہ کو لے کر پھر سب پہ شرک کے فتوے دینا شروع کر دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ غیر خدا سے جو ہے مدد مانگنا شرک ہے۔ حالانکہ اسی قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ جل شانہ نے خود ارشاد فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ تم لوگ صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو، حالانکہ نہ تو صبر خدا ہے اور نہ ہی نماز خدا ہے، خود قرآن مجید فرقان حمید میں تعلیم دی گئی ہے۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ من انصاری اللہ، اللہ کے لیے میرا کون مددگار ہے۔ حضرت ذوالقرنین کے بارے میں آیا کہ وہ فرماتے ہیں عینونی بقوت، کہ تم قوت کے ساتھ میری مدد کرو۔ تو اب صرف اس بات کو ماننا کہ ایاک نستعین کہہ کر کہ ہم صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں، باقی کسی اور سے مدد مانگے تو شرک ہو جائے گا، تو یہ کتاب کے ایک حصے پہ ایمان لانا ہے، اور باقی جو فرمایا گیا جو اللہ کے انبیاء کا طریقہ کار بیان کیا گیا، خود مدد کا ذکر کیا گیا غیر خدا سے، خود فرشتوں سے جو مدد کا ذکر کیا گیا
اس کا انکار کر دینا یہ بعض کتاب کا انکار کرنا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں پر یہ بعض کتاب پہ ایمان لانا ہے اور بعض کتاب کا انکار کرنا ہے، حالانکہ اس میں سیدھا سیدھا راستہ جو علماء نے بیان فرمایا کہ مددگار حقیقی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، باقی انبیاء، اولیاء یا اور جو دیگر مخلوقات ہیں ان کو اگر مددگار جانا اور بندہ سمجھ کے جانا مددگار، تو پھر وہ سارے کے سارے وسیلے کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اسی طرح اور بہت سارے معاملات ہیں کہ جس میں لوگوں نے بعض کتابوں کو جو ان کے من پسند ہے، جو ان کا نفس کہتا ہے ان سے، اس بات کو مان لیتے ہیں، اور جو ان کی سمجھ میں نہیں آتا ان کا نفس انکار کر دیتا ہے، اس کو منع کر دیتے ہیں۔ مثلا نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار سے یہ کہلوایا، قل انما انا بشر مثلکم، کہ محبوب آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کفار سے فرما دیجئے میں تمہارے مثل بشر ہوں۔ مگر قرآن وہ پھر اس آیت طیبہ کو لے کر اب لوگوں کے سامنے اس بات کی رٹ لگانا کہ وہ تو ہمارے جیسے بشر ہیں، ان میں کوئی خاص خوبی نہیں ہے، ان کی عزت تو بڑے بھائی کی جیسی کرنی چاہیے، یہ گاؤں کے چودھری کی جیسی، معاذ اللہ۔ اسی قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان بیان فرمائی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے واضح لفظوں میں فرمایا کہ یوحا الیہ، اور مجھ پہ وحی کی جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بولنے کو اپنا بولنا قرار دیا، آپ کے حکم کو اپنا حکم قرار دیا، آپ کی اتباع کو آپ کی اتباع قرار دی گئی۔ اتنی ساری باتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اپنے حبیب کی خاص شان بیان فرمائی ہے ان سب کو نظر انداز کر دینا، یہ بھی پھر بعض کتاب پہ ایمان رکھنا ہے اور بعض کا انکار کرنا ہے۔ بلا شبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ظاہر بشر ہے، آپ کی حقیقت نور ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی دوسری آیت طیبہ جس میں فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، تحقیق تمہارے پاس اللہ کی جانب سے ایک روشن نور اور کتاب آئی ہے۔ تو علماء مفسرین نے بیان فرمایا، جید علماء نے بیان فرمایا کہ نور سے مراد رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ذات مبارکہ ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نورانیت کا انکار کرنا، تو یہ بھی بعض کتاب پہ ایمان لانا ہے اور بعض کتاب کا انکار کرنا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے کہ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم لوگ کتاب کے بعض حصے پہ ایمان لاتے ہو اور بعض حصے کا انکار کرتے ہو؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا، تو پس تم میں سے جو کوئی بھی ایسا کرے گا اس کی جزا یہی ہے کہ اسے دنیا میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَرُدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ، اور قیامت کے دن شدید ترین عذاب کی طرف ان کو پھیر دیا جائے گا۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے کرتوتوں سے غافل نہیں ہے، تمہاری حرکتوں سے غافل نہیں ہے۔ تو یہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے جو فرمایا خاص طور پر یہود کے لیے ہے کہ ان کو دنیا کی زندگی میں ذلت ملے گی، تو آپ اندازہ کر لیجئے کہ سن 3 ہجری میں قریظہ کے یہودی مارے گئے، تقریباً ایک دن میں ان کے 700 آدمی قتل کیے گئے اور پھر باقیوں کو قیدی بنا لیا گیا، اس سے بنو نضیر کو اس سے پہلے جلا وطن کر دیا گیا تھا۔ تو یہ دنیا میں ان کے لیے ذلت تھی، اور پھر بروز قیامت اللہ فرماتا ہے کہ شدید ترین عذاب ہوگا ان لوگوں کے لیے۔ اور یہ جو آج کر رہے ہیں، جو دین کے نام پہ کر رہے ہیں، یہ لوگ اصلاح کے نام پہ بگاڑ پیدا کر رہے ہیں، قرآن کے بعض حصے کو مان رہے ہیں، بعض حصے سے انکار کر رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے کرتوتوں سے غافل نہیں ہے اور تمہاری اس پہ پکڑ فرمائے گا۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے واضح لفظوں میں بیان کر دیا کہ اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرۃ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے میں خرید لیا۔ فلا یخفف عنہم العذاب، تو ان سے عذاب کی تخفیف نہیں کی جائے گی، ولا هم ينصرون، اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔